हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं शाहिद अली हसरत हाजिर हूं बायोलॉजी का एक और वंडरफुल सेशन ले। अब आइए बात करते हैं हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन की। जैसा कि हमने पिछली क्लासेस में कहा था कि ऑटोट्रॉप्स कौन है और हेटेरोट्रॉप्स कौन है, एक बार और दोहरा लेते हैं। ऑटोट्रॉप्स वो हैं जो अपनी ग़िज़ा आप तैयार करते हैं यानी पौधे, और हेटेरोट्रॉप्स वो हैं जो अपनी ग़िज़ा के लिए ऑटोट्रॉप्स पर इन्हिसार करते हैं यानी आप, हम और दीगर जानदार। तो आइए बात करते हैं जानवर ग़िज़ा कैसे हासिल करते हैं। तो अगर हम बात करें तो हम नीचे से ऊपर की जानिब बात करते हैं। जो गंदखोर या सैप्रोफाइट्स जिन्हें कहा जाता है, वो अपनी ग़िज़ा को जिस्म के बाहर तहलील करके फिर हासिल करते हैं, जैसे ब्रेड मोल्ड्स वग़ैरह। और दूसरे हैं तुफेली या पैरासाइट्स, जो अपने मेज़बान को हिलाक किए बग़ैर, मोस्ट ऑफ द केसेस में हिलाक नहीं होता मेज़बान, किए बग़ैर उससे अपनी ज़रूरियात पूरी करते हैं। जैसे पौधों में अगर देखा जाए तो कैस्कटा, और इंसानों पे के ऊपर जो पाई जाती है सर की जूं या लाइस, और खून चूसने वाली लीच या जोंक, और चपटे दूधिये या टेप वॉर्म भी इसके अंदर ही आते हैं। तो ये ग़िज़ा के लिए अपने मेज़बान के तर्ज़ ज़िंदगी से मुताबिकत पा लेते हैं। और हज़मी निज़ाम एक खलवी जानदार या सिंगल सेल ऑर्गेनल में इंतहाई सादा होता है, जबकि कसीर खलवी हैवान या मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज़म में हज़मी निज़ाम काफ़ी पेचीदा होता है। तो आइए बात करते हैं अमीबा की। और अमीबा में जो ग़िज़ा को हासिल करने का निज़ाम है वो थोड़ा सा दिलचस्प है। और यानी अमीबा को अगर ग़िज़ा हासिल करना हो तो वो चूँकि एक खलवी है तो उसके कोई दीगर हाथ पैर वगैरह तो नहीं होते, तो लिहाजा वो क्या करता है, एक जानिब जिस्म के फैलाव पैदा करते हुए ग़िज़ा तक पहुँचता है। इसे को कहा जाता है काज़िब पैर या सूडोपोडिया। ग़िज़ा तक पहुँचना और ग़िज़ा हासिल करना। और जिस्म की दीवार से ग़िज़ा अंदर आती है, उसको इस्तेमाल कर लिया जाता है, जिस्म की बाहर नफूस पजीरी के ज़रिए से उसे बाहर कर दिया जाता है। और अगर हम पैरामीशियम की बात करें तो पैरामीशियम में भी एक मखसूस जगह से ग़िज़ा दाखिल होती है। कैसे हो? पैरामीशियम की पूरी बॉडी के अतराफ़ में बाल नुमा साख्तें पाई जाती हैं, जिन्हें हुद्बे या सीलिया कहा था। तो ये पैरामीशियम वो बाल नुमा साख्तों से आगे बढ़े और ग़िज़ा को हासिल करता है। तो और इसी तरह से अगर हम कैस्कटा या पौधे की बात करते हैं, जिसे डॉडर भी कहा जाता है, वो मेज़बान पौधे, इसमें याद रखिए ये इसलिए तुफेली है क्योंकि इसमें पत्ते नहीं होते, बेल नुमा साख्त होती है। तो ये डॉडर की 170 से ज़्यादा किस्में हैं। ये अपने मेज़बान पर एक जड़ नुमा साख्त के ज़रिए से मेज़बान के अंदर दाखिल होता है, और दाखिल होकर यानी जो दाखिल होता है वो जो हिस्से को हॉस्टेरिया कहा जाता है, जो जड़ नुमा साख्त होती है। तो यहाँ से दाखिल होकर पौधे के खशबा और लेहा तक यानी जाइलम और फ्लोएम तक पहुँच जाता है और ग़िज़ाई मादे हासिल करता है और पानी को हासिल कर लेता है। तो आप भी अपने माहौल में जायज़ा लीजिए कि कौन से हर्ब्स है, कौन से पौधे छोटे हैं, कौन से बड़े हैं, और कौन से पौधे बेल नुमा होते हैं और कौन से पौधे बड़े शजर नुमा होते हैं। इनका आप मुशाहिदा कीजिए और हमें लिख भेजिए, ठीक है। और उसके बाद जो एक बहुत ही दिलचस्प चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ वो है इंसानों में तग़ज़िया या न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग। इंसानों में तग़ज़िया यानी इंसानी हज़मी निज़ाम एक बहुत ही पेचीदा अमल है। जैसा कि हमने कहा था कि सिंगल सेल टू मल्टी सेलुलर या एक खलवी से कसीर खलवी जानदारों के दरमियान हज़मी निज़ाम पेचीदा होते जाता है। तो हम जो है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज़म्स हैं, तो हमारे अंदर भी कॉम्प्लेक्स डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाएगा या पेचीदा हज़मी निज़ाम पाया जाएगा। तो ये दहन से लेकर मुबरस तक फैला हुआ एक नाली होती है, और इस नाली के मुख्तलिफ हिस्से पाए जाते हैं, और हर हिस्सा अपने एक मुनफरिद अंदाज में मुख्तलिफ अफ़ाल अंजाम देता है। तो कैसे अंजाम देता है, आइए देखते हैं इंसानों में तग़ज़िया या इंसानी हज़मी निज़ाम। इस तस्वीर को देखिए, ये इंसानी हज़मी निज़ाम का खाका है, और इंसानी हज़मी निज़ाम पूरे 10 हिस्सों पर मुश्तमिल होता है। नंबर 1 है दहन, नंबर 2 है बक्कल कैविटी या बोखी कफ़ा, नंबर 3 है
فیرنگس یا بلوم، نمبر 4 ہے میرئی یا اسوفیگس، نمبر 5 ہے میدا، نمبر 6 ہے اثنائے عشری، نمبر 7 ہے چھوٹی آنت، نمبر 8 ہے بڑی آنت، نمبر 9 ہے مائع مستقیم اور نمبر 10 ہے مبرز۔ تو ہماری جو غذا ہے وہ دہن سے شروع ہو کر غذائی نالی جو جسے گٹ کہا جاتا ہے، یاد رکھیے تو یہ گٹ ہے، یہاں دہن سے شروع ہوتی ہے۔ تو پہلے سٹیپ میں کیا ہوتا ہے دیکھیں گے، تو اس تصویر یہاں پر بھی اس تصویر کو آپ دیکھیے۔ سب سے پہلے غذا کو دہن سے بوقی کف میں ڈالنے کے بعد سب سے پہلا عمل جو ہوتا ہے وہ غذا کو چبانا اور اسے چپچپا بنایا جاتا ہے، تو اس کو کہتے ہیں میسٹیکیشن، چپچپا بنانا اور چبانا، باریک کرنے کو۔ میسٹیکیشن کے بعد دوسرا سٹیپ کیا ہوتا ہے، لعاب کو شامل کرنا۔ تو یہاں پر آپ دیکھیے لعابی غدود اس تصویر میں آپ کو بتایا جائے۔ نمبر 1 ہے سب مینڈیبولار یا زیر فکی جو جبڑے کے پاس پایا جاتا ہے، نمبر 2 ہے زیر لسانی یا مینڈیبولار جو زبان کے نیچے پایا جاتا ہے، لسان زبان کو کہتے ہیں، اور نمبر 3 ہے کان کے پیچھے پایا جانے والا پیروٹیڈ گلینڈ یا تکفیہ غدود۔ تو اب آپ کے ذہن میں ایک سوال آئے گا کہ لعاب کو کیوں شامل کیا جانا چاہیے غذا میں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ دراصل لعاب کے شامل ہوتے ہی ہضمی نظام عملاً شروع ہو جاتا ہے، یعنی لعاب شامل کرنے کے بعد کاربوہائیڈریٹس پیچیدہ مادوں سے سادہ مادوں کی طرف تبدیل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور پھر جو ایک اور تصویر آپ کو یہاں پہ دکھائی جا رہی ہے، اس تصویر میں دیکھیے کہ جو غذا نرم ہو چکی ہوتی ہے، تو اب جو غذا میرئی میں آپ سے داخل ہو چکی ہے برمزمار یا ایپیگلوٹس کے بعد، تو یہ جو غذا ہے اب آگے کی جانب یوں ہی نہیں جائے بلکہ وہ اس طرح سے موجی حرکت کرتی ہوئی جائے گی، اور اس موجی حرکت کو پیرسٹالٹک مومنٹ کہا جاتا ہے۔ تو وہ اس طرح سے پیرسٹالٹک مومنٹ جو ہے پہ تصویر میں بھی آپ کو نظر آ رہا ہے، ایسا ہوتے ہوئے معدے میں داخل ہوتی ہے۔ اب اس کے بعد پیپسن خامیرہ اس غذا میں شامل کیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے کاربوہائیڈریٹس اور پروٹین سادہ سالمات میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اب غذا اور نرم ہو جاتی ہے اور چھوٹی آنت میں داخلے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں کیموس یا کائی۔ اب وہاں سے حاجبی آسرا یا پائلورک سپنکٹر کے ذریعے سے چھوٹی آنت میں داخل ہوتی ہے۔ اب یہ حاجبی آسرا کیا ہے؟ حاجبی آسرا وہ حصہ ہے معدے کا، وہ آخری حصہ جو دائروی عضلات پر مشتمل ہوتا ہے اور جو غذا کے بہاؤ کو آگے کی جانب کنٹرول کرتا ہے، اسے حاجبی آسرا یا پائلورک سپنکٹر کہا جاتا ہے۔ تو اب اس کے بعد ایک بات یہاں پہ یاد رکھیں کہ چھوٹی آنت ہاضمی نظام کا سب سے بڑا حصہ ہوتی ہے۔ اب چھوٹی آنت میں مزید لبلبے اور جگر سے کچھ افرازات شامل ہو جانے کے بعد غذا مزید ہضم ہو جاتی ہے، یعنی کاربوہائیڈریٹس اور چربیاں مکمل طور پر ہضم کر لی جاتی ہیں۔ اب اس کے بعد آتا ہے شیرہ سازی یا ایملسیفیکیشن کا عمل، یعنی چربیوں کو مزید ہضم کرنے کے لیے جگر سے پت رس کا افراز کیا جاتا ہے اور یہاں پہ چربیاں بھی مزید ہضم ہو جاتی ہیں، اور چھوٹی آنت کی دیواروں سے سکس انٹریکس کا افراز غذا کو مزید ہضم کر چکا ہوتا ہے، اور اب غذا بڑی آنت میں جانے کے لیے تیار ہو جاتی ہے، یعنی اب یہ آخری حصہ ہے۔ تو بڑی آنت میں جب غذا داخل ہوتی ہے تو وہاں پر اس سے پانی کو مزید جذب کر لیا جاتا ہے اور وہ موجی حرکت کرتے ہوئے آگے کی جانب بیکار مادوں کو ڈھکیلا جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے دھیرے دھیرے یہ فضلہ باہر کی جانب خارج کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا انسانی ہضمی نظام۔ ایک بار خلاصہ دیکھ لیتے ہیں کہ سب سے پہلے جو غذا ہے دہن کے ذریعے سے داخل ہوتی ہے، جہاں پہ چبایا جاتا ہے اور اس میں لعاب کو شامل کیا جاتا ہے، اور وہ غذا بوخی کحفے سے بلوم میں آتی ہے۔ بلوم کے پاس برمزمار اسے میرئی میں یا ایسوفیگس میں داخل کرتا ہے، جہاں پہ موجی حرکت کرتے ہوئے غذا معدے میں داخل ہوتی ہے۔ معدے سے
اثنائے عشری کے ذریعے سے چھوٹی آنت میں داخل ہوتی ہے، جہاں پر مزید اس کو ہضم کرتے ہوئے اس میں سے دیگر مادوں کو چھوٹی آنت میں آتی ہے غذا، اور جہاں پہ اس کو مزید ہضم کرتے ہوئے بیکار مادوں کو بڑی آنت کے ذریعے سے فضلے کی شکل میں باہر خارج کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا ہضمی نظام، اور اس کے آگے اگر ہم دیکھیں تو آپ کو کبھی کبھی وامٹنگ سینسیشن یا خے یا جی متلانا ہوتا ہے، تو وہ اس لیے ہوتا ہے کہ کسی ایک ہی طرح کی غذا کا ہم نے حد سے زیادہ استعمال اگر کر لیا ہو تو ہمارا معدہ بہت ہی ہوشیار ہوتا ہے۔ وہ کیا کرتا ہے کہ اگر جسم کو نقصان سے بچانے کے لیے الٹی موجی حرکت کرتے ہوئے، ریورس پیریسٹالٹک موومنٹ کرتے ہوئے غذا کو خے کے ذریعے سے باہر خارج کر دیتا ہے اور جسم کو بیلنسڈ کرتا ہے۔ اسی لیے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ غذا کو اچھی طرح سے چبانا چاہیے اور اس کے بعد اسے نگلنا چاہیے، بہت زیادہ مقدار میں غذا کو نہیں کھانا چاہیے۔ تو ایسے ہی صحت مند عادات پہ اگر آپ بھی عمل کرتے رہیں گے تو آپ بھی ہمیشہ صحت مند رہیں گے۔